हम खबर है पीपल्स पार्टी का जनूबी पंजाब के हेडक्वार्टर मुल्तान में पड़ाव। बिलावल भुट्टो जरदारी आज N150 में पावर शो करेंगे। टेक्नोलॉजी कॉलेज ग्राउंड कासिमपुर में जलसे के हवाले से तैयारियां। जलसे के लिए 80 फुट लंबा और 24 फुट चौड़ा स्टेज तैयार किया गया है। मुख्तलिफ इलाकों से जयाले काफिलों की सूरत में जलसागाह पहुंचने लगे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे सैयद जुहेब बुखारी से। जी जुहेब, बताइएगा क्या सूरत हाल है? आम इंतखाबात के सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो शहर आलिया में उसने पड़ाव डाला है और आज शहर आलिया में जो है वो इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना जलसा करने जा रही है और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो अब से कुछ ही देर के बाद मुल्तान पहुंचेंगे और वो जलसागाह में कारकुनों से जो है वो खिताब भी करेंगे। अब बात करें तैयारियों के हवाले से, तैयारियां भी जो है वो इस वक्त अपने आखिरी मराहिल में जो है वो दाखिल हो चुकी हैं। 80 फुट लंबा स्टेज जो है वो तैयार किया गया है, जबकि 24 फुट चौड़ा जो है वो स्टेज जो है वो मरकजी स्टेज जो है वो तैयार किया गया। इस सिलसिले में कुर्सियां भी जो है वो लगा दी गई हैं ग्राउंड में और तैयारियां भी जो है वो इस वक्त अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। मेरा कैमरामैन अरशद गुजर अगर आपको स्टेज के मनाजिर दिखा सके तो इस वक्त स्टेज पर तैयारियां जो है मुकम्मल हो चुकी हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी का जो स्क्वाड है उसने संभाल ली है। डेस्क जो है वो लगा दिए गए, जबकि डीजे सिस्टम भी जो है वो लगा लिए गए और इस वक्त जलसा गाह में जो है वो पार्टी तराने जो है वो लगाए जा रहे हैं। कुछ कारकुनान जो यहाँ पर पहुंचे उनसे भी इस हवाले से जान लेते हैं कि वो आज के जलसे के हवाले से जो है वो क्या कहना चाहेंगे। आज जलसे में पहुंचे हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? बिल्कुल, कारकुनान जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। इस तरह के अगर मनाजिर आपको दिखाएं तो सिक्योरिटी के जो है वो इंतहाई फुल प्रूफ जो है वो इंतजामात पुलिस की जानिब से जो है वो किए गए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जो वॉक थ्रू गेट्स हैं वो नस्ब किए गए हैं। 3 वॉक थ्रू गेट्स जो हैं वो लगाए गए हैं। एक जो है वो VVIP गेट्स जो है वो नस्ब किया गया है, जिससे चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो गुजरेंगे और एक VIP गेट जो है वो नस्ब किया गया है, जिससे मुल्तान शहर की मकामी क़यादत जो है वो गुजरेगी, जबकि एक जनरल गेट जो है वो बनाया गया जिससे आम कारकुनान जो है वो गुजरेंगे। ये बिल्कुल हमारे साथ का इनक्लोजर है जो कि खवातीन के लिए जो है वो मुख्तस किया गया है। खवातीन के लिए ये मुख्तस किया गया है, जिसमें से इंतजामिया की जानिब से जो है वो यही बताना है कि 500 से ज़ायद कुर्सियां जो है वो खवातीन के लिए लगाई गई हैं, जबकि ये जो इनक्लोजर है ये मर्द हजरात के लिए जो है वो मुख्तस किया गया है। जियाले भी जो है वो यहाँ पर पहुंचना जो है वो शुरू हो चुके हैं अपने अपने अंदाज में। पार्टी परचमों के लिबास जो है उन्होंने ज़िब तन किए हुए हैं, उनसे सवाल से जान लेते हैं क्या कहना चाहिए। मुल्तान खड़ा करन और हजारों की तादाद इत्ते इस्तकबाल करेंगे जिदे चो 148 चू रैलियां लेके आएंगे। हजारों की तादाद सैयद यूसुफ दा गिलानी, 213 चू अली हैदर गिलानी लेके आएगा रैली, 151 चू मूसा गिलानी ले आएगा और 152 चू अब्दुल कादिर गिलानी। हजारों की तादाद रैलियां आएंगी आज और इस्तकबाल होएगा मुल्तान और बिलावल खड़ाक करेगा मुल्तान और आज पूरे पंजाब देखेगा बिलावल का खड़ाक होया या नहीं होया। तो क्या कहना चाहेंगे, कितने पुरजोश हैं? ये लिबास भी जो है वो आपने ज़ेब तैन किया हुआ है, अली हैदर गिलानी MP के उम्मीदवार हैं, तो क्या कहना चाहेंगे किस तरह की तैयारियां आज बिलावल भुट्टो जरदारी? इंशाअल्लाह ताला आप देखोगे, क्योंकि जैसे जुम्मा है, हजारों की तादाद जुम्मे के बाद लोग जोक पर जोक आएंगे। यहाँ दुनिया देखेगी कि आज मुल्तान में जलसा हुआ है और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के शहर में जलसा हुआ है और हम इंशाअल्लाह ताला तमाम तैयारियों के साथ आज बिलावल भुट्टो साहब का इस्तकबाल करेंगे और आप मीडिया वाले की आप देखोगे कि यहाँ बिलावल भुट्टो साहब ने कैसा खड़ा किया है इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, और भी कारकुनान जो है वो हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी जो है वो इस हवाले से जान लेंगे क्या कहना चाहेंगे। अभी तो बिलावल भुट्टो भी नहीं पहुंचे और आप सबसे पहले पहुंच गए। भुट्टो ने आया ले क्या कहना चाहेंगे? भुट्टो दलावा भुट्टो आसे इंशाअल्लाह। ठीक है, कारकुनान जो है वो यहाँ पर पहुंचे और अपने अपने अंदाज में जो है वो अपनी मोहब्बत का जो है वो इजहार कर रहे हैं। बच्चे भी जो है वो यहाँ पर पहुंच चुके हैं अपने कायद का इस्तकबाल करने के लिए और इस वक्त क्योंकि आज जुम्मे का रोज़ भी है तो अभी कारकुनान जो है वो कोई बड़ी तादाद में तो यहाँ पर मौजूद नहीं है। इस तरफ के अगर हम आपको मनाजिर दिखा सकें, मेरा कैमरामैन अरशद गुजर अगर आपको मनाजिर दिखा तो आपको तहद निगाह जो है वो यहाँ पर कुर्सियाँ जो है वो नजर आएंगी, लेकिन अभी तक कारकुनान जो है वो यहाँ पर नहीं पहुंचे और काया भी यही जा रहा है कि कुछ ही देर के बाद जो है वो कारकुनों की आमद का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। तो इस वक्त ये गुब्बारे जो कि जब बिलावल भुट्टो जरदारी आएंगे उनके इस्तकबाल के लिए ये गुब्बारे जो पार्टी परचमों से के रंगों में जो है वो बनाए गए हैं, इसको जो है वो चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कब तक पहुंचेंगे और कब जलसे का आगाज होगा? आज बिल्कुल
ذرائع اس طرح بتا رہے ہیں کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ 1 بجے کے قریب ملتان ایئرپورٹ پہ پہنچیں گے. ان کا جو ہے وہ استقبال کریں گے. سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی اور سابق ممبر قومی اسمبلی عبدالقادر گیلانی اور علی موسیٰ گیلانی وہاں پر جو ہے وہ ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کریں گے. اور 12:30 بجے کے قریب جو ہے وہ کارکنوں کی آمد کا سلسلہ بھی جو ہے وہ شروع ہوگا. تو اس وقت بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ 1:30 بجے تک بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ جلسہ گاہ پہنچیں گے. تو اس مرتبہ پھر اگر ہم آپ کو جلسہ گاہ کے اگر ہم آپ کو مناظر دکھا سکیں تو ابھی کوئی کارکنوں کی بڑی تعداد تو جو ہے وہ یہاں پر موجود نہیں ہے, لیکن بتایا کچھ ایسے ہی جا رہا ہے کہ کارکن جو ہے وہ یہاں پر آئیں گے اور ان کا جو ہے وہ استقبال جو ہے وہ کیا جائے گا. تو اسی سلسلے میں صرف انتظار جو ہے وہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. ایک جانب پیپلز پارٹی تو دوسری جانب مسلم لیگ نون کا آج پورے والا میں پاور شو ہوگا. نواز شریف مریم نواز کارکنوں سے خطاب کریں گے. کالج گراؤنڈ میں پنڈال سج گیا ہے, تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. جلسہ گاہ ایک خاصہ خواتین کے لیے مختص کیا گیا ہے. پنڈال میں پارٹی پرچموں کی بہار ہے. کارکنان کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اسی حوالے سے مزید جانیں گے کاشف چودھری سے. جی کاشف, بتائیے گا. پاکستان مسلم لیگ نون بورے والا میں اپنی سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرنے جا رہی ہے. بورے والا میں جو ہے وہ جلسہ گاہ کی تیاریاں جو مکمل ہو چکی ہیں. کارکنان کی آمد کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. پنڈال جو ہے وہ سج چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسٹیج بھی تیار ہو چکا ہے. اس حوالے سے بات کرتے ہیں, کیا کہیں گے جی یہاں پر آپ آئے ہیں اتنی سردی میں؟ اس حوالے سے یہ جی ہم مریم نواز کو سننے آئے ہیں اور اس کو خطاب سننے آئے ہیں. ووٹ نہیں چلا مریم نواز جی, ووٹ مسلم لیگ نون کو دیں گے. مریم نواز کا خطاب سننے آئیں گے. آپ بھی اتنی سردی میں آئے, کیا کہیں گے؟ مریم نواز کا خطاب سننا اور نواز شریف کا خطاب سننا اور ووٹ نواز شریف کو دوں گے. ووٹ نواز شریف کو دیں گے. اتنی سردی میں آئے ہیں آپ؟ جی آپ بتائیں, آپ اتنی سردی میں آئے ہیں؟ انشاءاللہ نواز شریف کو سپورٹ کرنے کے لیے, اس کا بیان سننے کے لیے آئے ہیں. اتنی مہنگائی ہوئی ہے, اتنی مہنگائی کتنی نہیں ہوئی. کیا توقع کر رہے ہیں آپ نواز شریف؟ انشاءاللہ نواز شریف پاکستان کو پہلے بھی ٹھیک کیا تھا, ابھی بھی ٹھیک کریں گے انشاءاللہ. ہمارا یقین نواز شریف ہے اور ہمیں کوئی یقین نہیں کس کے اوپر بھی. انشاءاللہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ نواز شریف ہماری ہر مشکل کو حل کرے گا, پاکستان کو سیٹ کرے گا. جی بالکل, نواز شریف ہی آخری امید ہے. پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرے گا, جس طرح اس نے سابقہ اپنے دور میں جو ہے وہ پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا. یہ آخری امید ہے کارکنان کا, یہ کہنا ہے. کارکنان کی آمد کا یہاں پر سلسلہ شروع ہو چکا ہے. سیکورٹی کے حوالے سے بات کی جائے تو ڈی پی او وہاڑی کی جانب سے جلسہ گاہ کے چاروں اطراف جو ہے وہ پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جلسہ گاہ کو CCTV کیمروں کے ذریعے بھی مانیٹر کیا جا رہا ہے. جی کاشف چودھری, بہت شکریہ آپ کا. آج جہاں پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ میدان میں جوش و خروش سے پاور شو کرے گی, اسی طرح جتوئی میں جمعیت علماء اسلام فی آج پاور شو کریں گی. مولانا فضل الرحمان انتخابی جلسے سے خطاب کریں گے. جلسہ گاہ کی تیاریاں مکمل. 80 فٹ لمبا اور 20 فٹ چوڑا سٹیج تیار. کارکنوں کے لیے 5000 سے زائد کرسیاں لگا دی گئیں. جلسے کے لیے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات. یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کریں, جتوئی میں جمعیت علماء اسلام پہ آج پاور شو کریں گے. مولانا فضل الرحمان انتخابی جلسے سے خطاب کریں گے. جلسہ گاہ کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. 80 فٹ لمبا اور 20 فٹ چوڑا سٹیج تیار کیا گیا ہے. کارکنوں کے لیے 5000 سے زائد کرسیاں لگا دی گئی ہیں. جلسے کے لیے سیکیورٹی کے بھی فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں. یہاں آپ کو آگاہ کرے ہیں, جتوئی میں کارکنوں کے لیے 5000 سے زائد کرسیاں لگا دی گئی ہیں. جلسہ گاہ کی تیاریاں مکمل کی گئی ہیں. 80 فٹ لمبا اور 20 فٹ چوڑا سٹیج تیار کیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان انتخابی جلسے سے خطاب کریں گے. جتوئی میں جلسہ ہوگا. جمعیت علماء اسلام پہ آج پاور شو کریں گے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, جتوئی میں جمعیت علماء اسلام پہ آج پاور شو کریں گے. مولانا فضل الرحمان انتخابی جلسے سے خطاب کریں گے. جلسہ گاہ کی تیاریاں مکمل. 80 فٹ لمبا اور 20 فٹ چوڑا سٹیج تیار. شیخ آباد میں بھی سیاسی گہما گہمی عروج پر ہے. PPNA 152 کے امیدوار سید عبدالقادر گیلانی کی موضع خوجہ میں آمد ہوئی. خالد خان ملزئی کی رہائش گاہ پر کارنر میٹنگ ہوئی. خرم فرید خاکوانی بھی ہمراہ تھے. کارنر میٹنگ میں الیکشن کیمپین کے حوالے سے متحرک کیا گیا. سید عبدالقادر گیلانی کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کا منشور گھر گھر پہنچانے کے لیے کارکنان محنت کریں. تیر کی جیت سے ملک میں غربت کا خاتمہ ہوگا. آپ کو اپڈیٹ کریں, شجاع آباد میں بھی سیاسی گہما گہمی عروج پر. PPNA 152 کے امیدوار سید عبدالقادر گیلانی کی موضع خوجہ میں آمد.
خالد خان ملزئی کی رہائش گاہ پر کارنر میٹنگ، خرم فرید حاکوانی بھی ہمراہ تھے۔ کارنر میٹنگ میں الیکشن کیمپین کے حوالے سے متحرک کیا۔ سید عبد القادر گیلانی کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کا منشور گھر گھر پہنچانے کے لیے کارکنان محنت کریں گے۔ تیر کی جیت سے ملک میں غربت کا خاتمہ ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، شجاع آباد میں بھی سیاسی گہما گہمی عروج پر پہنچی ہوئی ہے۔ پی پی این اے 152 کے امیدوار سید عبد القادر گیلانی کی موضع خواجہ میں آمد، خالد خان کی رہائش گاہ پر کارنر میٹنگ، خرم فرید حاکوانی بھی ہمراہ، جبکہ کارنر میٹنگ میں الیکشن کیمپین کے حوالے سے متحرک کیا۔ اب آپ کو بتائیں کوٹ ادو میں حلقہ این اے 180 سے پیپلز پارٹی کو ایک اور بڑی کامیابی، چند خان گشکواری کا اپنے پینل کے ہمراہ ملک رضا ربانی کھر کی حمایت کا اعلان۔ چند خان گشکواری کا کہنا ہے کہ دوستوں کے تعاون سے کھر غربی کے قریب ہو گئے ہیں، بھرپور جدوجہد سے ملک رضا ربانی کھر کی کمپین کروں گا۔ یہاں پر آپ کو آگاہ کرے ہیں کوٹ ادو حلقہ این اے 180 سے پیپلز پارٹی کو ایک اور بڑی کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ چند خان گشکوری کا اپنے پینل کے ہمراہ ملک رضا ربانی کھر کی حمایت کا اعلان۔ چند خان گشکوری کا کہنا ہے کہ دوستوں کے تعاون سے کھر غربی کی قریب ہو گئے ہیں اور بھرپور جدوجہد سے ملک رضا ربانی کھر کی کمپین کروں گا۔ عام انتخابات ملتان میں الیکشن کیمپین زور و شور سے جاری ہے۔ امیدواران کی جانب سے ووٹرز کو مدعو کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ این 150 سے نون لیگ کے امیدوار جاوید اختر انصاری کی گفتگو، کہتے ہیں کہ عوام کی جانب سے بہترین رسپانس مل رہا ہے، 8 فروری کو شیر دھاڑے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جنید انور سے۔ آج بالکل عام انتخابات کی جو تیاریاں ہیں وہ جاری ہیں، کیمپین میں جو ہے وہ تیزی میں دیکھنے میں آ رہی ہے۔ سردی کے باوجود جو ہے وہ امیدواران جو ہے وہ عوام کے پاس جا رہے ہیں اور ان سے ووٹ کی جو اپیل کر رہے ہیں۔ اس وقت مسلم لیگ نون قومی حلقہ این اے 150 سے امیدوار جاوید اختر انصاری ہمارے ساتھ موجود، ان سے بات کریں گے۔ بھائی صاحب، کیمپین چونکہ اب 15 روز سے بھی کم وقت باقی ہے کیمپین کے لیے، تو کیا کہتے ہیں، کیسی تیاری ہے؟ بہت اچھی تیاری ہے، بہت اچھا رسپانس ہے عوام میں، اللہ کا شکر۔ گئے ہیں تو انشاءاللہ 8 فروری کو شیر دھاڑے گا ان کو انشاءاللہ تعالی۔ کوئی نہیں رہے گا، میرے اللہ نے چاہا اس کے سامنے کوئی نہیں رکے گا انشاءاللہ، میرے اللہ نے چاہا کامیابی ہوگی۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار بھی آپ کے مد مقابل ہیں اور آزاد امیدوار تحریک انصاف کی حمایت سے بھی آپ کے مد مقابل ہیں، کس سے آپ اپنا مقابلہ سمجھتے ہیں، رانا محمود سے یا زین قریشی سے؟ انشاءاللہ کسی سے بھی نہیں ہوگا، میرے اللہ نے چاہا۔ میں نے ابھی آپ کو کہا نا کہ بہت اکثریت سے انشاءاللہ تعالی ہمیں کامیابی ہوگی۔ عوام میں ہم گئے ہیں، عوام نے بہت اچھا رسپانس، بہت اچھا، ہمیں اللہ کی رحمت سے وہاں سے ہوائیں ٹھنڈی آ رہی ہیں۔ این 150 کے بڑے کون سے مسائل ہیں جو آپ منتخب ہو کے ان مسائل کو حل کریں گے؟ پہلے بھی اللہ کا شکر ہے، ہم جتنے بھی مسئلے مسائل تھے پچھلے 4 سالوں میں ہم نے کیے ہیں، تو میرے اللہ نے چاہا اب بھی جو مسئلے مسائل ہوں گے میاں نواز شریف کے آنے سے انشاءاللہ تعالی وہ وزیر اعظم اللہ کرے انشاءاللہ اس ملک کے بن گئے تو میرے اللہ نے چاہا انشاءاللہ کوئی بھی مسئلے مسائل نہیں رہیں گے، سب کام انشاءاللہ ترقیاتی کام خوب کرائیں گے، پہلے بھی کرائیں اب بھی کرائیں گے انشاءاللہ۔ جی بالکل، جاوید اختر انصاری کا کہنا ہے کہ اگر این 150 کے عوام نے ان کو منتخب کیا، حلقے میں ترقیاتی کام کروائیں گے، ترقیاتی کاموں کے جال بچھائیں گے، اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کے جو مد مقابل امیدوار ہیں وہ سمجھتے ہیں ان کا مقابلہ نہیں ہے، عوام جو ہے ان کو بہترین طریقے سے وہی جیتیں گے۔ جی جنید، بہت شکریہ۔ یہاں بات کریں گے پرامن انتخابات کے لیے مظفر گڑھ انتظامیہ متحرک ہے۔ انتخابی عمل کی نگرانی کے لیے کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے کنٹرول روم کا معائنہ کیا ہے۔ ڈی پی او کا کہنا ہے کہ پولنگ سٹیشنز کی سیکیورٹی کے لیے افسران تعینات کر دیے ہیں، کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے لائحہ عمل ترتیب دے دیا گیا ہے۔ رینجرز اور پاک فوج کے دستے مدد کے لیے موجود ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پرامن انتخابات کے لیے مظفر گڑھ انتظامیہ متحرک ہو گئی۔ انتخابی عمل کی نگرانی کے لیے کنٹرول روم قائم، ڈیپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے کنٹرول روم کا معائنہ کیا۔ ڈی پی او کا کہنا ہے کہ پولنگ سٹیشنز کی سیکیورٹی کے لیے افسران تعینات کر دیے ہیں۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد نمونیا کے حوالے سے بات کریں۔ بہاولپور میں نمونیا کے کاروبار جاری، گزشتہ 24 گھنٹے میں ایک اور بچہ جان کی بازی ہار گیا، جہاں بحق ہونے والے بچوں کی تعداد 13 ہو گئی۔ وکٹوریا اسپتال میں 10، سرسادی قباسی اسپتال میں 3 بچوں نے دم توڑا۔ رواں ماہ بیماری سے متاثرین کی تعداد 500 ہو گئی۔ یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کریں، اہم خبر ہے بہاولپور میں نمونیا کے کاروبار جاری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ایک اور بچہ جان کی بازی ہار گیا ہے اور جہاں بحق ہونے والے بچوں کی تعداد 13 ہو گئی ہے۔ وکٹوریا اسپتال میں 10، سرسادی قباسی اسپتال میں 3 بچے دم توڑ چکے ہیں۔
आगे बढ़ेंगे बुलेटिन में। आम आवाम की मुश्किलात में एक और मुश्किल का इजाफा। बहावलपुर यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। शहर के तमाम यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की सप्लाई 2 रोज से बंद है। यकबस्ता सर्दी में लाखों खवातीन आटे के लिए खार हो रही हैं। मजीद जान लेते हैं ताहिर जोइया से। जी ताहिर, अपडेट कीजिएगा, क्या सूरत हाल है? जी, बहावलपुर के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की कमी पूरी ना हो सकी। पिछले 2 दिन से आटा जो है वो एक दफ़ा फिर नायाब हो गया है। शहरियों की बहुत बड़ी तादाद जो है यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर इस वक्त मौजूद है। मैं चाहूँगा मेरा कैमरामैन आपको दिखाए तो खवातीन बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर कतारों में मौजूद हैं। सुबह 8 बजे से यहाँ पर आकर बैठी हैं, लेकिन अभी तक यहाँ पर आटा जो है वो नहीं पहुँच सका है। बुजुर्ग भी यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं, वो भी इंतजार में हैं कि कब आटा आए और आटा लेकर घर जाएँ। यहाँ पर अगर हम यूटिलिटी स्टोर की बात करते चलें तो बहावलपुर के जो मुंतखब यूटिलिटी स्टोर्स हैं वहाँ पे तकरीबन जो बड़े हैं वहाँ पर 40 थैले जो हैं वो आ रहे हैं, और जो छोटे यूटिलिटी स्टोर हैं वहाँ पर 20 थैले आ रहे हैं, लेकिन वो भी अब आना बंद हो गए हैं, जो कि इस शहरियों की बड़ी तादाद को पूरा करने के लिए नामुकम्मल है। बुजुर्ग मौजूद हैं, कितनी देर से बैठे हैं, क्या गुजारिशात हैं? 8 बजे के बैठे हुए हैं और 2 थैले मिलते हैं महीने में, तो कम से कम 4 मिलने चाहिए महीने में। हाँ, इससे गुजारा नहीं होता। मौसम भी सख्त है, तो इतने मौसम में फिर आप क्या हुकूमत से क्या गुजारिशात पेश करेंगे? और जी बात ये है कि 8 बजे के इधर बैठे हैं। दूसरा ये है कि 10 किलो का थैला मिलता है, वो महीने में 2 बार, ये 4 मिलने चाहिए। और दूसरा है कि अब इधर देखो सर्दी कितनी है, कितनी अवाम इधर बैठी है। 4 थैले मिलने चाहिए, ये मुतालबा है ये बुजुर्ग शहरियों का। खवातीन भी मौजूद है, उनसे भी बात करते हैं। क्या कहते हैं? आटा कितनी देर से आप मौजूद हैं, कब से आटा नहीं मिल रहा? सुबह 7 बजे की आए बैठे हैं, कल भी ऐसे आए हैं, आटा बिल्कुल नहीं आया। तो यही मुतालबा कर रहे हैं यहाँ पर खवातीन और बुजुर्ग, लेकिन जो इंतजामिया उसका ये कहना है कि आटे की शॉर्टेज की वजह से मजीद 1 से 2 दिन तक आटा जो है दोबारा से बहाल कर दिया जाएगा। जी जोया, बहुत शुक्रिया आपकी तफसीलात के लिए। और अब बात करेंगे राजनपुर में महकमा इनहार के अमले की लापरवाही के बारे में। पहले से मौजूद खाल को बेहतर करने के बजाय नया खाल तैयार किया गया है। नया खाल के लिए गंदम और सरसों की खड़ी फसल को उखाड़ दिया गया। मजीद जानते हैं खुर्म शहजाद से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं राजनपुर नंबर 1 के इलाका रकबा अंजमन जाफरिया में मौजूद हूँ, जहाँ पर गुज़िश्ता रात महकमा इनहार की जानिब से खड़ी फसल के ऊपर एक्सीवेटर लगाकर नया खाल तैयार किया गया है, जिसके बाद यहाँ के इलाका मकीन सरापा एहतजाज है। ये एहतजाज क्यों कर रहे हैं, इनसे मजीद जानते बताइएगा क्या वजह है कि नया खाल तैयार हुआ उसके बावजूद आप सरापा एहतजाज हैं? खाल काट के दिन जबरदस्ती जिलेदार कनको राल करे थे इन्हें खाला कटवाए असले नुकसान के दिन बड़ा सारा कोई असला कई ब्या सुन वाला कनी मेहरबानी जो सरी सुनी वने पक्की फसल सड़ी अक्की बर्बाद कर दी ने कुछ न रखा असले बाण को काट सटे ने उनके बाद पहले खाला हा पे असला मौजूद ओ खाला होने नहीं ये कहता ब्या नवा खाला होने ये जगते तैयार करते जा मेहरबानी के दिन सरे अदालत की बनी। हाँ जी बिल्कुल, इलाका मकीनों का कहना है कि पहले से यहाँ पर एक खाला मौजूद था, लेकिन जो महकमा इनहार है उन्होंने इनके मुखालफिन से मिली भगत करके यहाँ पर एक नया खाला तैयार किया है, जिसकी वजह से इनकी खड़ी फसल को शदीद नुकसान पहुँचा। इनका यही मुतालबा है कि न सिर्फ इनके नुकसान का अजाला किया जाए, बल्कि इनको माली और फसलों का नुकसान पहुँचाने वालों के खिलाफ जो है महकमाना कार्रवाई भी अमल में लाई जाए। जी खुर्म शहजाद भुट्टा, बहुत शुक्रिया आपका।